شریف لاتے ہیں رابعہ سے تعلق رکھنے والے طالب علم محمد ظفر صاحب جن کا عنوان ہے اسلام اور سیاست. الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كانت بنو اسرائيل تسوسهم الانبياء. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. بتوں کے شہر میں جا کر خدا کا نام لکھ دینا، بتوں کے شہر میں جا کر خدا کا نام لکھ دینا، جہاں پر کفر لکھا ہو وہاں اسلام لکھ دینا. زینت محفل خطبہ، دیگر شرکا اور مسند انصاف پر جلوہ افروز منصفین عظام، آج میں جس موضوع کو اپنے لبوں کی زینت بنا کر حاضر ہوا ہوں وہ ہے اسلام اور سیاست. عزیزان ذی وقار، میرا موضوع دو اجزاء پر مشتمل ہے، ایک اسلام ہے اور دوسرا سیاست. جب میں نے اپنے موضوع کے جز اول کو دیکھا تو میرے ذہن میں ایک خیال آیا کہ اسلام کیا ہے اور اس کے معنی کیا ہیں، تو میں نے اسلام کے لغوی معنی جاننے کے لیے عربی کی مشہور لغت المعجم الوسیط کو جانچا، تو مجھے لفظ اسلام کا معنی کچھ اس طور پر ملا کہ لفظ اسلام لفظ سلمہ سے محفوظ ہے، جس کا معنی محفوظ اور سلامت ہونے کے ہیں. اس معنی کی تائید مجھے آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے کچھ یوں ملتی ہے: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدہ. اور جب میں اپنے موضوع کے دوسرے جز لفظ سیاست کی تحقیق کے لیے کتابوں کا مطالعہ کرتا ہوں تو لفظ سیاست کا معنی فقیہ العصر حضرت علامہ مفتی محمد تقی عثمانی حفظہ اللہ تعالی عنہ نے اپنی کتاب اسلام اور سیاسی نظام میں حضرت نے کچھ یوں بیان فرمایا ہے کہ لفظ سیاست ساسا یسوس سیاستن سے ماخوذ ہے، جس کا معنی تدبیر کرنے اور حکمت عملی اختیار کرنے کے ہیں. اسی طرح سیاست کا اصطلاحی معنی اسلام کے عظیم مورخ علامہ ضیاء الرحمن فاروقی شہید رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب تجلیات عثمانی میں ان الفاظ کے ساتھ بیان فرمائی ہے کہ السیاست اقامت العدل والاحسان وحسن المعاملت والمعاشرت فی الریاست بالحکمت الشرعیت. عزیزان من، آئیں اسلام اور سیاست کا معنی اور تعریف بیان کرنے کے بعد دیکھتے ہیں کہ قرآن کی نظر میں اسلامی سیاست کی اہمیت کیا ہے. چنانچہ قرآن مجید میں جہاں جنگ اور صلح، اتحاد اور اجتماعیت کی ترغیب ہے، تو وہاں قرآن میں صراحت کے ساتھ خلافت کا مسئلہ بھی ذکر ہے، جس کی وجہ سے زمین پر احکام خداوندی کی تنفید ہوگی. چنانچہ اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کی بعثت کے بعد ان کی ذمہ داری کو یوں بیان فرمایا: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. اس آیت کی تفسیر میں علامہ طبری رحمہ اللہ ابن زید رحمہ اللہ کا قول نقل کر کے فرماتے ہیں: وَيَحْتَمِلُ أَن يَكُونَ أَرَادَ ابن زَيْدٍ أَنَّ اللَّهَ أَخْبَرَ الْمَلَائِكَةَ انہ جاعل فی الارض خلیفتا لہو یحکم فیما بین خلقہ بحکمہ. اسی طرح حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے یوں خطاب فرمایا: یا داؤد ادنا جعلناک خلیفتا فی الارض. اسی طرح موسیٰ علیہ السلام نبوت کے ساتھ ساتھ فرعون کے ایوان میں آزادی بنی اسرائیل کے علم بردار بھی تھے. الغرض، بنی اسرائیل کے تمام انبیاء اکرام انفرادی و اجتماعی مذہبی و سیاسی ہر قسم کی سیاست سے باوصف ہوا کرتے تھے، جس کی تصدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بیان فرمائی ہے: کانت بنو اسرائیل
تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي حلفه نبي وإنه لا نبي بعدي وسيكون حلفاه فيكثرون. اس کے بعد بنو اسماعیل کا طرز مختلف رہا لیکن امن و آشتی کا زمانہ تھا، زمانہ نبوت کے قریب کی مثال لیجئے. بنو امیہ سیاست کے سردار تھے، بنو حاشم مذاہب کے عالم بردار اور پیشوا تھے. آپ علیہ السلام نے آ کر سیاست اور مذہب کی تفریق کو مٹا ڈالا اور دونوں قیادتیں اور عہدے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنبھالے. عزان محترم، متقدمین اور عصر حاضر کے علماء کے اقوال کی طرف آتے ہیں کہ وہ اسلامی سیاست کے بارے میں کیا فرماتے ہیں. چنانچہ اس بات پر تو سب کا اتفاق ہے کہ سیاست جزء شرعیت ہے. امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سیاست انسان کے اصولی اعمال میں سے بلند ترین عمل ہے. علامہ ابن نجیم حنفی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سیاست عادلہ شرعیت ہی کا حصہ ہے. حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سیاست اور دیانت میں تے سیاست وسیلہ ہے. شہید ناموس صحابہ حق نواز جنگوی شہید رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سیاست منبر اور محراب کا حصہ ہے. عصر حاضر میں سے حضرت علامہ مفتی محمد تقی عثمانی حفظہ اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ سیاست کو دین سے الگ سمجھنا یہ جائز نہیں. ترجمان علماء قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب فرماتے ہیں کہ سیاست انبیاء کا وظیفہ ہے. آج بھی اگر سیاست کو دین سے الگ خیال کیا جائے تو دنیا میں ظلم اور فساد ہی رہے گا. اس حقیقت کو شاعر مشرق علامہ اقبال رحمہ اللہ نے یوں بیان فرمایا ہے کہ جلال بادشاہی ہو کہ جمہوری تماشا ہو، کہ جلال بادشاہی ہو کہ جمہوری تماشا ہو، جدا ہو دین سیاست سے، جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. وما علینا الا البلاغ المبین.